बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। आज की वीडियो में बताया जाएगा कि रमज़ान का चाँद देखना क्यों ज़रूरी है। क्या रमज़ान का चाँद देखने से सवाब मिलता है? रमज़ान का चाँद देखने से क्या फ़ायदा हासिल होता है? रमज़ान के चाँद देखने के बाद का हम आपको एक मुजर्रब वजीफ़ा भी बताएंगे, जिसको करने के बाद अल्लाह ताला आपके रिज़्क में बरकत पैदा फरमा देगा, रिज़्क में इजाफा फरमाएगा, माली तंगदस्ती दूर होगी और आप पूरा महीना रमज़ान की ज़्यादा से ज़्यादा बरकतें समेटेंगे। इस वजीफ़े को करने का एक ख़ास फ़ायदा ये भी है कि आपके जो भी मसले मसाइल चल रहे हों, ख्वाह वो माली मसाइल हों, जिस्मानी मसाइल हों या किसी किस्म के ज़हनी मसाइल का सामना हो, हर किस्म की बला और मुसीबत से छुटकारा मिल जाएगा। ये आपके लिए नादर मौका है। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि ये रमज़ान का चाँद देखना आपको नसीब हुआ। उसका फ़ायदा उठाते हुए इस वजीफ़ा को करने के बाद अल्लाह करीम से अपने सारे दिल की ख्वाहिशात को खोल कर बयान कर दें। इंशाअल्लाह सब पूरी होंगी। आंखों से चांद देखे बगैर रोज़ा नहीं रखा जा सकता और ईद भी नहीं मनाई जा सकती, इसलिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा उस वक्त तक ना रखो जब तक चांद ना देख लो, और ईद के लिए अफ्तार उस वक्त तक ना करो जब तक कि ईद का चांद ना देख लो। और अगर चांद तुम पर मस्तूर हो जाए तो हिसाब लगा लो, यानी हिसाब से 30 दिन पूरे कर लो। बुजुर्गों का कहना है कि चांद देखने का एहतमाम किया करो, क्योंकि चांद देखने का बहुत ज़्यादा अजर सवाब है। ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। आप रमज़ान का चांद देखने का ख़ास एहतमाम फरमाया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीद में सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन भी रमज़ान का चांद देखने के लिए खसूसी एहतमाम फरमाते। ये छोटी छोटी सुन्नतें हैं जिनको हमें अदा करना चाहिए, क्योंकि इससे अल्लाह ताला बहुत खुश होता है। ये अल्लाह करीम की खुशनुदी हासिल करने के लिए टूल्स हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए हम अल्लाह ताला से कुर्बत पैदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला से कुर्बत हमें जन्नत में ले जाने का बायस बनेगी। कोई भी छोटी सी नेकी ये समझकर ना छोड़िए कि ये छोटी है, कुछ मालूम नहीं कि वही छोटी सी नेकी आपके और हमारे लिए जन्नत में जाने का बायस बने, क्योंकि हम इंसान हैं और हमारे अंदर बशरी कमजोरियां हैं। सुबह से शाम तक ना मालूम कितने गुनाह होते हैं। इसलिए जब भी सवाब हासिल करने और अजर समेटने का मौका मिले तो वो मौका हाथ से जाने ना दे। ये सारा अजर इकट्ठा होकर हमारे गुनाहों का कफारा बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमारी ज़िंदगी में एक और रमज़ान आने वाला है। तो मौका की मुनासबत से हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताएंगे जो कि उम्र भर आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। ये वजीफ़ा रमज़ान मुबारक के चांद के हवाले से है। इस वजीफ़ा को करने का फ़ायदा ये है कि आपके दिल में जो भी हाजत है वो अल्लाह पाक पूरी कर देगा, और अगर आप किराया के घर में रहते हैं तो अल्लाह पाक आपको अपना घर अता फरमाएगा। अगर कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं तो अल्लाह पाक कर्ज उतारने के असबाब पैदा फरमा देगा। ज़हनी और नफ्सियाती मसाइल का सामना है, टेंशन में रहते हैं, परेशान रहते हैं, सब कुछ होते हुए भी दिल में एक उदासी छाई हुई है, तो ये वजीफ़ा खालिस आपके लिए है। पूरे यकीन के साथ रमज़ानुल मुबारक का चांद देखने के साथ इस वजीफ़ा को करेंगे तो इंशाअल्लाह हर किस्म की टेंशन से दूर हो जाएंगे, क्योंकि बाबरकत महीना है, दुआओं ही कबूलियत का महीना है। घर गाड़ी कारोबार जो भी चीज़ मिले वो मिलेगी। अल्लाह ताला बहुत सखी है, बस दिल में यकीन पैदा कर लें। पूरे यकीन के साथ इस वजीफ़ा को करते हुए अल्लाह ताला से दुआ मांगे, क्योंकि ये महीना नूर ही नूर है। इस महीने में अल्लाह करीम की रहमत जोश में आई हुई होती है। ये बख्शिश का महीना है, अल्लाह ताला की रहमत का महीना है। इस महीने में अल्लाह पाक अपने बंदों के गुनाह मिटाने के बहाने तलाश करता है, क्योंकि वो बहुत गफूर रहीम है। अल्लाह पाक फरमाता है, मैं तो तुम सबको जन्नत में दाखिल करना चाहता हूँ, मैं क्या करूँगा तुम्हें अजाब देकर। सुबहान अल्लाह। फ़ज़ा और मौसम में एक अजीब सा कैफ़ो सरूर नज़र आता है। यूँ महसूस होता है कि सब कुछ बदल दिया गया है। लोग एक दूसरे की मदद करते नजर आते हैं। वजह यह है कि अल्लाह पाक शैतान को कैद कर देता है, सिर्फ नफ्स का शैतान आज़ाद होता है। आसमानों से रहमतों की बारिश, ज़मीन वालों पर हर लम्हा नवाजिश, ज़मीन पर मासूम मलाइका का नज़ूल, मग़फ़िरत के परवाने तक़सीम, नेकोकारों के लिए दर्जात में बुलंदी की बशारतें, सहरी के ईमान अफरोज़ लम्हात दिल में सरूर पैदा करते हैं। सारा दिन रोज़ा रखने के बाद रोज़ा खोलने की खुशी और अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों का एहसास किसी और ही दुनिया में ले जाता है।
دعاؤں کی قبولیت کی ساعتیں، تراویح کی حلاوتیں، تہجد کی نماز کی چاشنی، تلاوت قرآن پاک سے فضاؤں کا گونجنا، نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسلمانوں کا جھومنا، حالت روزہ میں دنوں کا جگمگانا، روزہ داروں کے پر رونق چہرے، مساجد کا نمازیوں سے بھرا ہونا، صدقات اور خیرات زکوٰۃ کا تقسیم ہونا، اشارہ مل رہا ہے، دل گواہی دے رہا ہے، خوش و خضوع بڑھتا چلا جا رہا ہے، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ شیاطین کو قید کیا جا چکا ہے اور بہترین مہینہ جلوہ افروز ہو چکا ہے اور خدا کی رحمت جوش میں آئی ہوئی ہے۔ اس مہینے کی لذت کو اہل عشق ہی محسوس کر سکتے ہیں۔ ہم جیسے ناتواں، کمزور، گناہگار، سیاہکار، ہر طرح سے بیکار اور بے قدر لوگ اس کی قدر و منزلت کیا جانے۔ اس مہینے کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ قرآن پاک اس مہینے میں نازل ہوا۔ اس ماہ کے شروع ہوتے ہی اللہ پاک کو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اس ماہ کے چاند کو دیکھنے ساتھ ہی لاڑ سے اللہ پاک جو بھی چیز مانگی جائے وہ اللہ پاک عطا کر دیتا ہے۔ گھر میں جب بھی والد صاحب کا موڈ اچھا ہو تو پھر فرمائشیں کی جاتی ہیں اور وہ پوری بھی ہوتی ہیں۔ تو اللہ سب سے رحیم ہے، اس کی رحمت کا صرف ایک ذرہ دنیا میں تقسیم کیا گیا ہے تو اس کی خوشی کے موقع پر آپ کی خواہشیں کیوں پوری نہ ہوں گی۔ اللہ کریم آپ کے دل کی خواہشیں زبان پر آنے سے پہلے ہی پوری کرے گا۔ یہ تو صرف ایک دن کا کمال ہے جس دن ماہ رمضان کا چاند آسمان پر طلوع ہوتا ہے، پھر پورے ماہ اللہ جل شانہ کی طرف سے انسانوں کے لیے سیل لگا دی جاتی ہے کہ آؤ تم مجھ سے مانگو میں عطا کروں گا، تمہارے مانگنے میں دیر ہو سکتی ہے، میری عطا میں دیر نہیں ہو سکتی۔ اس بات کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے ایک مثال یوں لے لیں کہ جیسے ایک بہت بڑے شاپنگ مال میں سالانہ سیل لگی ہو، عام دنوں میں 1000 روپے والی چیز 100 روپے میں مل رہی ہو تو کتنے لوگ ہوتے ہیں جو اس سیل سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ جب وہ اپنے دوستوں کو بتاتے ہیں کہ یہ چیز میں نے اتنی کم قیمت میں خریدی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یار تم تو بڑے خوش قسمت ہو، ہمیں بھی بتاتے، ہم بھی تمہارے ساتھ جاتے۔ اس طرح سے اللہ کریم کی جانب سے رمضان میں نعمتوں، برکتوں اور نیکیوں کی سیل لگا دی جاتی ہے۔ یہ سیل پھر پورا ماہ چلتی ہے، مگر اس سیل سے پہلے یعنی چاند کو دیکھنے کے ساتھ ہی اللہ سے جو مانگا جاتا ہے وہ اللہ عطا فرماتا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو ایک بہترین عمل بتاتے ہیں جس سے آپ بہت فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ رمضان کا چاند نظر آتے ہی آپ نے اس وظیفہ کو پورے یقین اور محبت کے ساتھ کرنا ہے، تو آپ کا جو بھی مسئلہ پریشانی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ اب آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں، جب آپ کو چاند بذات خود نظر آ جائے یا کسی اور سے خبر مل جائے تو سب سے پہلے وضو کریں، اس کے بعد 10 بار سورہ فاتحہ، 10 بار سورہ اخلاص اور 10 بار آیت الکرسی پڑھ کر اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کی جو بھی خواہش ہے اس کو دعا میں اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی آنکھوں سے اس معجزہ کو دیکھیں گے کہ آپ کی جو بھی خواہش تھی، چاہے وہ نیا گھر، نئی گاڑی، قرضہ سے نجات، صحت و تندرستی، اولاد نرینہ کی خواہش، جاب میں ترقی، غم پریشانی سے نجات، غرض کے جو بھی آپ کی خواہش ہے اللہ پاک پوری فرما دے گا۔ ناظرین گرامی، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا پھر دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ ایسا نہیں کہ مرنے کے بعد جب انسان کو قبر میں دفن کر دیا جائے گا تو اس کے بعد روز محشر ہی اس کی آنکھ کھلے گی۔ قبر میں اس کے سب ایسا 7 کام کر رہے ہوں گے، یا تو قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جائے گی اور وہاں سے جہنم کی گرمی اور بدبو اسے پہنچتی رہے گی، جو کہ گناہگار شخص ہوگا، جبکہ نیک آدمی کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جائے گی جہاں سے وہ جنت کا نظارہ کرتا رہے گا اور جنت کی خوشبو کو محسوس بھی کرے گا۔ رمضان شریف اتنا برکت والا مہینہ ہے، اللہ پاک اتنا خوش ہوتا ہے کہ وہ گناہگاروں کے لیے اس پاک مہینے میں جہنم کی کھڑکی بند کر دیتا ہے اور رمضان کا مہینہ ختم ہونے تک انہیں عذاب سے چھٹی مل جاتی ہے اور نیک لوگوں کے لیے روح و ریحان اور جنت کی خوشبوئیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ اس لیے یہ مہینہ، مبارک مہینہ، سب کے لیے ایک موقع ہے کہ ہم نیکیاں کرنے کی عادت کو اپنا لیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی عادت کو اپنا لیں، 5 وقت کی نماز پڑھنا شروع کر دیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اس مہینے میں شیطان جکڑا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس مہینے میں یہ سب کچھ نہیں کریں گے تو خدا کی قسم باقی مہینوں میں سیدھے راستے پر آنا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ اس سے چھٹی مل جاتی ہے اور نیک لوگوں کے لیے روح و ریحان اور جنت کی خوشبوئیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ اس لیے یہ مبارک مہینہ ہم سب کے لیے ایک موقع ہے، ہم نیکیاں کرنے کی عادت کو اپنا لیں۔
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی عادت کو اپنا لیں، 5 وقت کی نماز پڑھنا شروع کر دیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اس مہینے میں شیطان جکڑا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس مہینے میں یہ سب کچھ نہیں کریں گے تو خدا کی قسم باقی مہینوں میں سیدھے راستے پر آنا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ اس وقت تو شیطان آزاد ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ماہ رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو شیطانوں اور سرکش جنوں کو بیڑیاں پہنا دی جاتی ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور ان میں سے کوئی دروازہ نہیں کھولا جاتا جبکہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور ان میں سے کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا۔ ایک منادی پکارتا ہے، اے طالب خیر آگے آ، اے شر کے متلاشی رک جا۔ اللہ تعالیٰ کئی لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے اور ماہ رمضان کی ہر رات یوں ہی ہوتا رہتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے شیئر کر دیں۔ مزید ایسے اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آپ سے گزارش ہے کہ کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔